अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये सुबह और शाम की पढ़ने की दुआ है। इसे एक एक बार पढ़ना रहता है इस दुआ को। और ये दुआ जो है ना, इसकी ख़ास बात ये है कि जैसे सुस्ती से, बुढ़ापे से जो है ना, हम इस दुआ में पनाह मांगते हैं। बुरे बुढ़ापे से, जो बुरा, जैसे दीन पर अगर ख़ात्मा ना हो, उस बुरे बुढ़ापे से, और फिर कब्र की आग से, इन सब चीज़ों से हम जो है ना इस दुआ में पनाह मांगते हैं। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्बहना व अस्बहल मुल्कु लिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बी अस्अलुका खैर मा फी हाज़ल यौमि व खैर मा बादहु व अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा फी हाज़ल यौमि व शर्रि मा बादहु रब्बी अऊज़ु बिका मिनल कसली व सूइल किबरी रब्बी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिन फिन्नार व अज़ाबिन फिल कब्र। तो इस दुआ का मफ़हूम ये है, इस दुआ के एक बार वापस रिपीट करेंगे। अस्बहना व अस्बहल मुल्कु लिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बी अस्अलुका खैर मा फी हाज़ल यौमि व खैर मा बादहु व अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा फी हाज़ल यौमि व शर्रि मा बादहु रब्बी अऊज़ु बिका मिनल कसली व सूइल किबरी रब्बी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिन फिन्नार व अज़ाबिन फिल कब्र। We and the entire dominion have entered a new morning for Allah, and Allah praise is due to Allah. There is no true deity except Allah, the one who has no partner with Him. His is the sovereignty, and all praise is due to Him, and He has power over all things. My Lord, I ask you for the good of this day and the good that follow it, and I seek refuge in you from the evil that follows it. My Lord, I seek refuge in you from laziness and from the helplessness of old age. My Lord, I seek refuge in you from the punishment of the hellfire and the punishment in the grave. इसे एक बार दिन में पढ़ना है। अब इसका हम जो है ना वर्ड मीनिंग देख लेंगे। हमने सुबह की और तमाम आलम ने सुबह की अल्लाह के लिए, और तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। उसी के लिए बादशाही है और उसी के लिए तमाम तारीफ़ें हैं, और वो हर चीज़ पर कादिर है। ऐ मेरे रब, मैं तुझसे आज के दिन की और जो उसके बाद है उसकी भलाई मांगता हूँ, और मैं तेरी पनाह चाहता हूँ आज के दिन और जो उसके बाद है उसकी बुराई से। ऐ मेरे रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ सुस्ती और बदतरीन बुढ़ापे से। ऐ मेरे रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ आग के अजाब से और कब्र के अजाब से। एक बार आप वापस से इसकी मीनिंग हम जो है रिपीट कर लेंगे। हमने सुबह की और तमाम आलम ने सुबह की अल्लाह के लिए, और तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। उसी के लिए बादशाही है और उसी के लिए तमाम तारीफ़ें, और वो हर चीज़ पर कादिर है। ऐ मेरे रब, मैं तुझसे आज के दिन की और जो उसके बाद है उसकी भलाई मांगता हूँ, और मैं तेरी पनाह चाहता हूँ आज के दिन और जो उसके बाद है उसकी बुराई से। ऐ मेरे रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ सुस्ती और बदतरीन बुढ़ापे से। ऐ मेरे रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ आग के अजाब से और कब्र के अजाब से। इसे दिन में एक बार सुबह और एक बार शाम पढ़ना है। तो ये कितनी जो है ना जामे दुआ है कि हम किस किस चीज़ से पनाह मांगते हैं। अक्सर हम जैसे ऐसे ज़ुबानी अपने अल्फाज में अगर हम दुआ मांगते हैं, लेकिन इस तरीके से जब हम ये दुआ मांगते हैं ना, तो इसका कितना बड़ा मतलब ये है कि हम किस तरीके से अल्लाह ताला से किस किस चीज़ से पनाह मांग रहे हैं, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है। अब इसका हवाला देख लेते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम करते तो फरमाते, अमसैना व अमसल मुल्कु लिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु
راوی کہتے ہیں میرا خیال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات میں بھی فرمایا، ان کلمات میں یہ بھی فرمایا لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، ربی اسألوک خیر ما فی ھذی اللیلۃ و خیر ما بعدها واعوذ بک من شر ما فی ھذی اللیلۃ و شر ما بعدها، رب اعوذ بک من الکسل وسوء القبر ورب اعوذ بک من عذاب فی النار وعذاب فی القبر۔ جیسے اس دعا میں جیسے صبح میں جب پڑھیں گے تو اصبحنا پڑھیں گے، اور جب شام میں پڑھیں گے تو امسینا، سب سے پہلے وامسینا پڑھیں گے، وامسینا ملک، تو ہم نے شام کی اور تمام عالم نے شام کی اللہ کے لیے، اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہی اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں۔ اور جب صبح کرتے ہیں تو اس طرح فرماتے ہیں اصبحنا و اصبح الملک للہ، ہم نے صبح کی اور تمام عالم نے صبح کی اللہ کے لیے، اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہی ہے، اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اے میرے رب، میں تجھ سے آج کے دن کی اور جو اس کے بعد ہے اس کی بھلائی مانگتا ہوں، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں آج کے دن اور جو اس کے بعد ہے اس کی برائی سے۔ اے میرے رب، میں تیری پناہ چاہتا ہوں سستی اور بدترین بڑھاپے سے۔ اے میرے رب، میں تیری پناہ چاہتا ہوں آگ کے عذاب سے اور قبر کے عذاب سے۔ تو الحمدللہ یہ کتنی جامع دعا ہے کہ اس کو ہم جب سوچ کے ہم جو احساس کے ساتھ جب پڑھتے ہیں نا تو یہ دعا جو ہے نا اثر انداز ہوتی ہے کہ ہم کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ اگر ہم صرف ایسی لفظی زبان سے ہم پڑھ لیں گے اور اس کی میننگ نہیں سمجھیں گے تو ہم کیسے اس طریقے سے اس کو احساس کر کے محسوس کر کے نہیں پڑھ سکتے نا، کیونکہ ہمیں جیسے اے فور ایپل ہوتا ہے، تو ایپل جو ہے تو اس کو سیب ہے، وہ سیب کا جو اس کے فائدے تو ہمیں سمجھے گا نا، اگر ایپل کی ہمیں میننگ سمجھ میں نہیں آتی ہے تو ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طریقے سے جب ہم کوئی بھی دعا جب پورے احساس کے ساتھ پڑھتے ہیں تو وہ کیا ہے اثر انداز ہوتی ہے، اور ہم پھر وہ دل سے جیسے زبان کے ساتھ ساتھ دل اور ذہن سب کچھ ہم اس کے ساتھ ملا کر پھر ہم جو ہے نا پریزنٹ رہتے ہیں اس میں، تو وہ کتنی فیلنگز پوری فل فیلنگز کے ساتھ جب ہم اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو وہ ادا بہت پسند ہے کہ ہاں میرا بندہ جو ہے نا ہر چیز ہم پر احساس کے ساتھ مانگتے ہیں۔ جیسے ربنا ہی ہم پڑھتے ہیں کہ ربنا آتنا، اے ہمارے رب دے ہم کو دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی، اور بچا ہمیں عذاب آگ سے۔ تو پھر اس طریقے جب ہم محسوس کر کے پڑھتے ہیں نا تو پھر ہماری آنکھوں سے بھی جو ہے نا آنسو آتے، اور پھر جب اللہ کی نعمتیں ہمیں سمجھ میں آتی کہ اللہ نے ہمیں کس طریقے سے کس ذریعے سے ہمیں جو ہے نا بچاتا ہے، تو اللہ کا پھر شکر بھی ہم ادا کر پاتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی جیسے جامع دعا ہے، اور اسے ہمیں روز آنا پڑھنا چاہیے کہ ہم کتنی اس طریقے سے ہم نہیں مانگتے نا کہ ہر بدترین بڑھاپے سے، سستی سے، صبح اٹھ کر ہمیں کتنی سستی آتی ہے، نماز میں سستی آتی ہے، نماز کو ہم ٹائم سے بے ٹائم پڑھتے ہیں، تو ان سب سستی سے ہم پناہ مانگ لیتے ہیں، تو اللہ کیا ہے پھر حفاظت کر دیتا ہے شیطان سے، ہر وسوسے سے، ہر بری چیزوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر حفاظت میں اپنے پناہ میں لے لیتا ہے۔ تو پھر اسی طریقے سے ہم آگ کے عذاب سے، ہر چیز سے جو ہے نا پناہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ تو پھر اس بہت زیادہ سے زیادہ ایک فیملی کے جیسا مل کر ہم نا اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، تاکہ ہم سب جو ہے نا کوئی بھی دعا ہو یا قرآن کی کوئی بھی آیت ہو جو نا ہم سب سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں، اور اس پر جو ہے نا اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔